بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں میرے تمام دیکھنے سننے والے خیر وافیت کے ساتھ ہیں۔ الحمدللہ میں بھی خیر کے ساتھ ہوں۔ تو آج کا بلاگ شروع کرتے ہیں۔ تو مجھے سٹی میں جانا کچھ کام کے لیے پڑا، تو میں نے کہا چلو اپنے دوستوں کے لیے کہ روڈ ٹرپ کی ویڈیو بنا لیتا ہوں، تب آپ اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کی دوں گا۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں ہم ایک جگہ سے گزر رہے ہیں، تو ماشاء اللہ بہت پیارے لگ رہا تھا، میں نے کہا ویڈیو میں شیئر کر لیتا ہوں اپنے دوستوں کے ساتھ۔ تو امید ہو یہ میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے، اگر اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور ہوگا، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا۔ بہت ہی پیارا موسم بنا ہوا اور بہت ہی پیارا مزہ بھی آ رہا ہے اس سفر کا۔ تو کافی سارے دوست ہیں، سب جا رہے ہیں کہیں باہر گھومنے پھرنے کے لیے، تو وہ اگلی ویڈیو میں آپ کو دکھاؤں گا۔ تو بہت ہی پیارا ویو ہے باہر کا اور موسم بہت پیارا ہے، تو ایسا لگ رہا ہے کہ یعنی کہ موسم ٹھنڈی کا موسم آنے والا ہے۔ دھوپ بھی اتنی باہر اتنی تیز نہیں ہے، ورنہ تو بالکل باہر دیکھا نہیں جاتا، یہاں کی گرمی کافی پڑتی ہے یہاں پر۔ تو ان شاء اللہ اگلی ویڈیو لوگ دیکھیں گے ہم کہاں گئے تھے۔